दो सदके हैं बस जो आपकी दुआ कबूल करवा सकते हैं, जो आपके घर में रिज़्क़ की बरकत ला सकते हैं। और आज मैं आपको वही दो सदके बताने आया हूं। लेकिन पहले एक सवाल, क्या आपने कभी महसूस किया कि आप दुआ मांगते हैं लेकिन कबूल नहीं होती, मेहनत करते हैं लेकिन बरकत नहीं आती, रिज़्क़ आता है और हाथ से फिसल जाता है, पता भी नहीं चलता कहां गया? मैं आपको बताता हूं क्यों। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया कि जो लोग अल्लाह की राह में खर्च करते हैं उनकी मिसाल उस दाने की तरह है जिससे 7 बालियां उगे और हर बाली में 100 दाने हो। यानी आप देते हैं एक, अल्लाह लौटाता है 700 गुना। यानी सदका रिज़्क़ कम नहीं करता बल्कि रिज़्क़ को कई गुना बढ़ा देता है। लेकिन हमने सदका छोड़ दिया है। हम सोचते हैं कि जब पैसे होंगे तब देंगे, जब हालात ठीक होंगे तब देंगे, लेकिन वह वक्त कभी नहीं आता और इसीलिए बरकत भी नहीं आती। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदके से माल कम नहीं होता, यानी आप जितना देंगे अल्लाह उससे ज्यादा वापस कर। ये अल्लाह का वादा है और अल्लाह का वादा कभी झूठा नहीं होता। भाइयों, आज मैं आपको वह 2 सदके बताऊंगा जो कुरान और हदीस में आए हैं, जो इतने आसान है कि कोई भी कर सकता है, अमीर हो या गरीब, जिनके लिए जेब में पैसे होना भी जरूरी नहीं, लेकिन जिनका असर अल्लाह की कसम इतना जबरदस्त है कि जिसने भी इन 2 सदकों को आदत बनाया उसकी दुआ रद्द नहीं हुई, उसका रिज़्क़ नहीं रुका और उसके घर में बरकत आई। वो 2 सदके कौन से हैं आगे बताता हूं। भाइयों, आपने कभी सोचा कि हमारे बुजुर्ग कैसे जिंदगी गुजारते थे? उनके पास आज जितने वसाइल नहीं थे, न इतनी तनख्वाहें थी, न इतने कारोबार थे, न इतनी सहूलतें थी, लेकिन उनके घरों में बरकत थी। थोड़े में भी गुजारा हो जाता था। मेहमान आते थे तो खाना कम नहीं पड़ता था। मुश्किल आती थी तो अल्लाह रास्ता निकाल देता था। जानते हैं क्यों? क्योंकि वह सदका करते थे। हर रोज हर हाल में थोड़ा या ज्यादा, लेकिन सदका जरूर करते थे। उनके दरवाजे पर कोई भूखा आता था तो खाली नहीं जाता था, कोई प्यासा आता था तो पानी जरूर मिलता था। यही उनका मामूल था और यही उनकी बरकत का राज्य था। और आज हमने वो आदत छोड़ दी। आज हम सोचते हैं कि पहले खुद ठीक हो जाए फिर दूसरों को देंगे, पहले कर्जा उतर जाए फिर सदका करेंगे, पहले घर बन जाए फिर अल्लाह की राह में देंगे। लेकिन ये दिन कभी नहीं आता और बरकत भी नहीं आती, क्योंकि उसूल ये नहीं है। उसूल ये है कि पहले दो फिर अल्लाह दे। पहले अल्लाह की राह में खर्च करो फिर अल्लाह तुम्हारे लिए खर्च करेगा। पहले किसी भूखे का पेट भरो फिर अल्लाह तुम्हारा पेट भरे। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए इब्न आदम तू खर्च कर, मैं तुझ पर खर्च करूंगा। ये अल्लाह का फरमान है। अल्लाह खुद कह रहा है कि तू दे मैं दूंगा, तू निकाल मैं भरूंगा, तू किसी की मदद कर मैं तेरी मदद करूंगा। अल्लाह की कसम, इससे बड़ा वादा कोई नहीं हो सकता। लेकिन हम अल्लाह के इस वादे पर यकीन नहीं करते। हम डरते हैं कि दे दिया तो कम हो जाएगा, निकाल दिया तो खाली हो जाएगा। लेकिन ये सोच गलत है, बिल्कुल गलत है। सदका माल कम नहीं करता, बढ़ाता है। सदका रिज़्क़ नहीं रोकता, खोलता है। सदका दुआ रद्द नहीं करता, कबूल करवाता है। और आज मैं आपको वो दो सदके बताऊंगा जो सबसे आसान हैं, सबसे ज्यादा सवाब वाले हैं और जो आप किसी भी हाल में कर सकते। वो दो सदके जिनके बारे में हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास तौर पर फरमाया और जिनका अज्र अल्लाह के नजदीक बहुत बड़ा है। भाइयों, सदका कोई खैरात नहीं है। सदका आपकी अपनी जिंदगी में लगाया हुआ सरमाया है जो अल्लाह आपको कई गुना बढ़ाकर लौटाता है। ये समझ ले और फिर देखें जिंदगी कैसे बदल। भाइयों, अब वह दो सदके सुने जो मैंने वादा किया। पहला सदका भूखे को खाना खिलाना, ये कोई मामूली बात नहीं है। ये वो अमल है जो अल्लाह को इतना पसंद है कि अल्लाह ने कुरान में जन्नत वालों की पहचान यही बताई। अल्लाह ताला ने फरमाया कि जन्नत के हकदार लोग वो हैं जो अल्लाह की मोहब्बत में खाना खिलाते हैं मिस्कीन को, यतीम को और जरूरतमंद। यानी अल्लाह ने जन्नत के हकदार लोगों की पहचान ये बताई कि वो खाना खिलाते थे, खुद भूखे रहते थे लेकिन दूसरों को खिलाते थे। और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी मोमिन को पेट भरकर खाना खिलाए, अल्लाह उसे कयामत के दिन अपने अर्श के साये में जगह देगा। उस दिन जब कोई साया नहीं होगा, सिर्फ अल्लाह का साया होगा। अल्लाह की कसम, ये वो सदका है जिसका अज्र दुनिया में भी मिलता है और आखिरत में। दुनिया में कैसे मिलता है? जब आप किसी भूखे का पेट भरते हैं, अल्लाह आपका पेट भरता है। जब आप किसी के घर में खाना भेजते हैं, अल्लाह आपके घर में रिज़्क़ भेजता है। जब आप किसी मजदूर को रोटी देते हैं, अल्लाह आपके रिज़्क़ में इतनी बरकत डालता है कि आप खुद हैरान रह जाते हैं।
بھائیوں آپ کے آس پاس کوئی نہ کوئی ایسا ضرور ہے جو بھوکا ہے، محلے میں کوئی غریب ہے، مسجد کے باہر کوئی فقیر ہے، کوئی مزدور ہے جس نے دن بھر کچھ نہیں کھایا، بس اس ایک انسان کو کھانا کھلا دیں، ایک وقت کا کھانا روٹی ہو یا سالن سادہ ہو یا پکا ہوا، اور اللہ کی قسم اس دن آپ کی دعا رد نہیں۔ دوسرا صدقہ پیاسے کو پانی پلانا، یہ سنے اور دل تھام کر سن۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک واقعہ بیان فرمایا کہ ایک عورت تھی جس نے بہت گناہ کی، لیکن ایک دن اس نے ایک کتے کو دیکھا جو پیاس سے تڑپ رہا تھا، زمین چاٹ رہا تھا۔ اس عورت نے اپنا موزہ اتارا، کنویں سے پانی نکالا اور اس کتے کو پلایا۔ اللہ کی قسم اللہ نے اس ایک عمل کی وجہ سے اس عورت کے سارے گناہ معاف کر دیے اور اسے جنت میں داخل کر دیا۔ ایک کتے کو پانی پلانے پر جنت ملی۔ تو بھائیو کسی انسان کو پانی پلانے پر اللہ کیا دے گا؟ کسی پیاسے مزدور کو پانی پلانے پر اللہ کیا دے گا؟ کسی بچے کی پیاس بجھانے پر اللہ کیا دے گا؟ اور سوچیں اگر آپ نے کسی مسجد میں پانی کا کولر لگوا دیا یا کسی غریب بستی میں پانی کا انتظام کر دیا، تو جب تک وہ پانی پیا جائے گا، جتنے لوگ پیئیں گے اتنی بار آپ کے نام اعمال میں نیکی لکھی جائے گی۔ آپ سوئے ہوں گے نیکی لکھی جائے گی، آپ کام پر ہوں گے نیکی لکھی جائے گی، آپ کھانا کھا رہے ہوں گے نیکی لکھی جائے گی، اور یہ نیکیاں آپ کے رزق میں برکت بن کر آتی ہیں، آپ کی دعاؤں کو قبول کرواتی ہیں، آپ کے گھر کی تنگی کو کشادگی میں بدلتی ہیں۔ بھائیو یہ دو صدقے ہیں، بھوکے کو کھانا کھلانا اور پیاسے کو پانی پلانا۔ نہ بڑا مال چاہیے، نہ بینک اکاؤنٹ بھرا ہونا چاہیے، بس ایک سچی نیت چاہیے، اللہ کی رضا کے لیے دینا ہے۔ اور جب نیت سچی ہو، اللہ کی قسم اللہ اس چھوٹے سے عمل کو اتنا بڑا کر دیتا ہے کہ آپ خود حیران رہ جاتے ہیں۔ بھائیو اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ دو صدقے کیسے کریں، کب کریں اور کیا ترتیب رکھیں۔ سب سے پہلی بات، یہ صدقہ کسی خاص دن کے ساتھ باندھا ہوا نہیں ہے، کسی خاص وقت کی پابندی نہیں ہے، کسی خاص مقدار کی شرط نہیں ہے۔ جب بھی موقع ملے، جہاں بھی موقع ملے فوری کر دیں، کیونکہ صدقے کا بہترین وقت وہی ہے جب دل میں آئے اور اللہ کا بندہ سامنے۔ لیکن ایک وقت سب سے افضل ہے، صبح کا وقت۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر صبح دو فرشتے اترتے ہیں، ایک کہتا ہے یا اللہ خرچ کرنے والے کو اور دے، دوسرا کہتا ہے یا اللہ روکنے والے کا مال تباہ کر دے۔ یعنی صبح کا صدقہ پورے دن کی برکت کا ذریعہ بنتا ہے۔ صبح کسی بھوکے کو کھانا کھلا دے اور پھر دیکھیں اللہ اس دن آپ کے ساتھ کیا کرتا ہے۔ اب طریقہ سن، بھوکے کو کھانا کھلانے کا طریقہ، گھر سے نکلتے وقت ایک روٹی یا کھانے کا ڈبہ ساتھ رکھ لیں، راستے میں کوئی فقیر ملے، کوئی مزدور ملے، کوئی بچہ ملے جو بھوکا لگے اسے دے دے، بس اتنا کافی۔ یا پھر اپنے محلے میں کوئی غریب گھرانہ تلاش کرے اور ہفتے میں ایک بار انہیں کھانا بھیجے، یا مسجد کے باہر بیٹھے فقیروں کو ہر جمعے کو کھانا کھلائے۔ شکل کوئی بھی ہو، مقصد ایک ہے، کسی بھوکے کا پیٹ بھرنا، اور نیت یہ رکھے یا اللہ میں یہ تیری رضا کے لیے دے رہا ہوں، تو میرے رزق میں برکت ڈال دے، میری دعائیں قبول فرما اور میرے گھر کو آباد رکھ۔ پیاسے کو پانی پلانے کا طریقہ، سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ گھر کے باہر یا دکان کے سامنے ایک مٹکا یا گھڑا رکھ دیں اور ہر روز اسے پانی سے بھر دیں۔ راہ چلتے لوگ پیئیں گے، مزدور پیئیں گے، بچے پیئیں گے، اور ہر گھونٹ پر آپ کو نیکی ملتی رہے گی۔ یا پھر مسجد میں پانی کا کولر لگوا دیں، ایک بار لگانا ہے اور جب تک وہ کولر چلے گا جتنے لوگ پانی پیئیں گے سب کی نیکی آپ کو ملتی رہے گی۔ آپ سوئے ہوں گے نیکی آ رہی ہوگی، آپ کام پر ہوں گے نیکی آ رہی ہوگی۔ اور ایک بات اور، یہ صدقہ کتنا بھی چھوٹا ہو چھپا کر کرے، دکھاوے کے لیے نہ کرے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چھپا کر کیا ہوا صدقہ اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ یعنی جتنا چھپا کر دیں گے اتنا زیادہ اثر ہوگا، اتنی زیادہ برکت آئے گی اور اتنی زیادہ دعا قبول ہوگی۔ اللہ کی قسم جس دن آپ نے یہ دو صدقے کیے اس دن آسمان پر آپ کے لیے دعا ہو رہی ہوتی، فرشتے آپ کے لیے مانگ رہے ہوتے ہیں اور اللہ آپ کے رزق میں برکت ڈال رہا ہوتا ہے۔ اور یہ عادت بنا لے، کم از کم 21 دن مسلسل کریں، ہر روز کوئی نہ کوئی بھوکا تلاش کرے، کوئی نہ کوئی پیاسا تلاش کرے اور اسے دیں، اور پھر دیکھیں اللہ آپ کی زندگی میں کیا بدلاؤ لاتا ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ اگر تم اللہ کو اچھا قرض دو تو اللہ اسے تمہارے لیے کئی گنا بڑھا دے گا۔ بھائیو صدقہ دینا اللہ کو قرض دینا ہے، اور اللہ سے بہتر قرض واپس کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ بھائیو آج کی اس ویڈیو میں نے آپ کو دو صدقے بتائے، بھوکے کو کھانا کھلانا اور پیاسے کو پانی پلانا۔
یہ دونوں اتنے آسان ہیں کہ کوئی بھی کر سکتا ہے، لیکن اتنے طاقتور ہیں کہ اللہ کی قسم جس نے بھی انہیں اپنی زندگی میں عادت بنایا اس کی دعا رد نہیں ہوئی، اس کا رزق نہیں رکا اور اس کے گھر میں برکت آئی۔ اور آج سے آپ نے بھی ایک فیصلہ کرنا ہے، یہ فیصلہ کہ آج کے بعد جب بھی کوئی بھوکا نظر آئے اسے خالی نہیں جانے دیں گے، جب بھی کوئی پیاسا نظر آئے اس کی پیاس بجھائیں گے۔ یہ ایک چھوٹا سا فیصلہ ہے، لیکن اللہ کی قسم یہی فیصلہ آپ کی زندگی بدل دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم نیکی کو نہیں پہنچ سکتے جب تک اس چیز میں سے خرچ نہ کرو جو تمہیں پیاری ہو، یعنی اللہ کہہ رہا ہے دو اور پھر دیکھو میں کیا کرتا ہوں۔ زیادہ کما رہا ہے، ایک میں کم ہے، کم کما رہا ہے، اس پہ شکایت کی ضرورت ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر غریبی اور امیری کے فرق میں ہمارے نظام کی کوئی خرابی ہے اسے درست کر دیں، نظام میں مواقع سب کے لیے برابر ہو رہے۔ اب یہ کام جو ہے بدقسمتی سے ماننا پڑتا ہے کہ ہمارے ہاں اسلامی نظام جہاد میں کہیں وہ نظام موجود ہے، کہیں دنیا نے کر کے دکھایا۔ میرا بچہ ہو آپ کا بچہ تعلیم ایک ہی ملے گی، ورنہ ایک امیر کا بچہ تو آگے نکل گیا، ایک غریب کا بچہ پیچھے رہ گیا، چاہے وہ ذہین تر ہے، اسے موقع ملتا تو شاید اس امیر کے بچے سے کہیں آگے نکل جائے۔ موقع نہیں، ان ساری چیزوں علاج سب کا ایک جیسا ہوگا، یہ کہا انہوں نے کر کے دکھایا، دنیا نے ہم دیکھتے ہیں، آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ وہ ایک انتہا کو تو معاملہ چلا گیا تھا کمیونزم میں، لیکن بعد میں کمیونزم اور کیپٹلزم کے درمیان ایک سنتھیسس ہوا۔ یہ میں نے بعض مواقع پر آپ کو بتایا ہے کہ ڈائلیکٹیکل میٹیریلزم جو مارکس کا فلسفہ ہے، اور قرآن مجید میں بھی اس کی گواہی موجود ہے، جس کا کہ میں نے بعض مواقع پر بتایا تھا۔ انسان جب سوچتا ہے تو ایک بات وہ ایک نظام اپنے ذہن سے اختراع کرتا ہے، اس نظام پر چلتا ہے تو اس کی خرابیاں ظاہر ہوتی ہیں، اس کی خرابی کا ایک رد عمل پیدا ہوتا ہے، تھیسس اینٹی تھیسس۔ اب یہ تھیسس اور اینٹی تھیسس ٹکراتے ہیں آپس میں، لیکن بالآخر ان میں صلح ہو جاتی ہے، یہ مل جاتے ہیں، سنتھیسس کوشش کرتے ہیں کہ دونوں کی بھلائیاں جمع کریے۔ لیکن چونکہ اب بھی یہ اگر یہ ہدایت خداوندی سے دور ہے تو کامل متوازن نظام نہیں بنے گا، کوئی نہ کوئی کھڑا رہ جائے، شہنشاہیت ختم ہوئی، جاگیرداری ختم ہوئی، بہرحال نو انسانی کا ایک ترقی کی طرف قدم اٹھاتا، چاہے یہ بادشاہ ہیں، ان کے محل ہیں، ان کے عیاشیاں ہیں، وہ فوجیں کھڑی کر رکھی انہوں نے، وہ ذرا بولے تو صحیح، ذرا لگان دینے سے انکار تو کرے، اس کا جو ہے اس کا گھر بار جلا کے راکھ کر دے، کیا نظام؟ وہ نظام ختم ہوا جسے ہم دنیا میں سمجھتے ہیں، آج بھی اس کو سمجھتے ہیں کہ بہت آنا سے جمہوریت آ گئی، لیکن دولت کا نظام جو کا پورا تو اس جمہوریت سے کیپٹلزم پیدا ہو۔ پہلے جاگیردار لوگوں کے گردنوں پر سوار تھا، اب سرمایہ دار سوار ہو گئے، کیپٹلزم کا رد عمل ہوا تو کمیونزم آ گیا۔ اب یہ بھی چونکہ انسانی ذہن کی پیداوار تھی، اس کے اندر بھی ایک بے تعدادی ہو گئی، ذاتی ملکیت کی نفی مطلق اہم خانہ بات تھی۔ پہلے تو انتہائی بات یہ تھی کہ آپ کا گھر بھی کوئی اپنا ذاتی نہیں، آپ کے پاس سائیکل بھی کوئی ہے تو ذاتی نہیں، کوئی چیز ذاتی ہے ہی نہیں، سب قومی ملکیت، بس کام کرو، ویج حاصل کر لو، روٹی کھاؤ۔ ہاں لیکن انہوں نے یہ ضرور کیا تھا کہ ویجز کے اندر وہ فرق نہیں تھا کہ جو مغربی ممالک میں ہے، 1:30 بس اتنی ریشو تھی۔ بہرحال تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ اللہ سے ناانصافی ہے کہ ہمارے پاس دولت نہیں ہے اور ان دولت مندوں کے پاس دولت ہے، ہم نمازیں پڑھتے ہیں، یہ بھی پڑھتے ہیں، ہم روزے رکھتے ہیں، یہ بھی رکھتے ہیں، لیکن یہ صدقہ کرتے ہیں جن کے پاس زائد مال ہے۔ فضول کا مطلب وہ نہیں کہ جو اردو میں ہم فضول کو کہتے ہیں بیکار سے نہیں، زائد ضرورت، فضل کے میں نے کئی مرتبہ معنی بیان کیے، فضل کسے کہتے ہیں؟ بلا استحقاق جو چیز ملی، ایک مزدور آپ نے رکھا ہے، 100 روپے شام کو دیہاڑی طے ہے، اب دن میں آپ نے دیکھا کہ ایک فلاں مزدور ہے، وہ بڑی ہی تندہی کے ساتھ کام کر رہا ہے، اسے آپ نے شام کو 100 کے بجائے 110 دے دیے، تو یہ 10 ہے فضل ہے، وہ استحقاق اس کا نہیں، وہ مانگ نہیں سکتا، ڈیمانڈ نہیں کر سکتا۔ تو جو بھی اللہ نے ضرورت سے زائد ان کو دے رکھا ہے وہ صدقہ کرتے ہیں۔ اب جواب سنیے، قال حضور نے فرمایا، اب الیس قد جعل اللہ لکم ما تصدقون، کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے ایسی چیزیں نہیں مقرر کر دی ہیں کہ جن سے آپ صدقہ دیں؟ تمہارے لیے بھی راستہ اللہ نے کھول رکھا، وہ صدقہ کیا ہے؟ ان بکل تسبیحۃ صدقہ، ایک مرتبہ بھی تسبیح کرو گے، سبحان اللہ کہو گے، جتنی مرتبہ کہو گے اتنا ہی صدقہ، وکل تکبیرۃ صدقۃ، جتنی مرتبہ اللہ اکبر کہو گے تمہیں سب کو مل جائے گا، یہ صدقہ ہے۔ وکل تحمیدۃ صدقۃ، ہر مرتبہ الحمدللہ کہنا حمد اللہ کے لیے صدقہ ہے۔ وکل تحلیلۃ صدقۃ، اور ہر مرتبہ لا الہ الا اللہ کہنا صدقہ۔ وامر بالمعروف صدقۃ،
नेकी का मशवरा देना, नेकी का हुक्म देना, एक आपकी हैसियत है, उसके मुताबिक वो मशवरा भी हो सकता है, वो हुक्म भी हो सकता है। जहाँ इख्तियार है वहाँ हुक्म देना होगा। आप अपने घर के अंदर ताकत के साथ भी नेकी का मुखास कर सकते। एक बच्चा है वो नमाज नहीं पढ़ रहा, उसे आप मार सकते, सजा दे सकते। वो मगरबी तसव्वुर नहीं है हमारे यहाँ, बच्चे को हाथ न लगाओ, बच्चों को रोक टोक ना करो। हम तो समझते हैं कि बच्चे में अगर शर्म है, हया है, झिझक है, तो पूरी हदीस हम पढ़ चुके, वो तो उसकी शख्सियत के सेहतमंद तौर पर इर्तिका पाने का जरिया बने। तो इसमें फरमाया गया कि नेकी का अगर आप कहीं आपका इख्तियार है तो हुकमत, इख्तियार नहीं है तो मशवरा, नसीहत, नेकी की बात बताओ। वनाह्यु अन मुनकर सदक़त, और किसी बुराई से रोकना जबान से या हाथ से। मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुग़य्यिरहु बियदिही फ़इन लम यस्तति' फ़बिलिसानिही फ़इन लम यस्तति' फ़बिक़ल्बिही वज़ालिका दफ़ुल ईमान। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, तुम में से जो कोई भी किसी बुराई को देखे उसका फर्ज है ताकत से हाथ से रोके, अगर उसकी ताकत न रखता हो जबान से रोके। अगर हालात ऐसे हो कि जबान पर भी पैरे बैठ गए हो और हक बात कहने पर जबानें खींची जा रही हो अलग, तो कम से कम दिल से नफरत, और ये ईमान का कमजोर तरीन दर्जा है। अगर दिल में नफरत भी नहीं है, बदी को देखते हैं आपको एहसास ही नहीं है, तो दिल में उससे नफरत ही पैदा नहीं होती, कोई तबीयत में घुटन भी पैदा नहीं, ये क्या हो रहा है, न कुछ कर नहीं सकता, नहीं क्या है। अगर ये भी नहीं होता फिर ईमान नहीं है, ज़ालिका अज़अफ़ुल ईमान, ये ईमान का कमजोर तरीन दर्जा है। वफ़ी बिर्रि अहदिकुम बुग़्ज़ि अहदिकुम सदक़ा, तुम में से किसी का अपनी बीवी से हमदर्दी करना भी सदका। ये बात आपको दुनिया में कहीं नहीं मिलती। ये तवाज़ु हैवानी तकाजा है, नफ्सानी तकाजा है। साहबा ने कहा क़ालू या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल, अयाती अहदुमा शहवतहु, क्या एक शख्स अपनी शहवत को पूरा कर रहा है, अपनी शहवत का तकाजा पूरा कर रहा है, व यकूनु लहू फ़ीहा अज्र, तो क्या इसमें उसके लिए अजर होगा? जो खालिस हैवानी तकाजा, बशरी तकाजा कहले, हैवानी तकाजा कहले, इसमें भी अजर है। आला, आपने फरमाया अराए तुम लौ वज़अ फ़ी हरामिन अकान अलैहि विज़्रुन, तुमने कभी सोचा अगर वो यही काम हराम रास्ते से करता तो गुनाह होता कि नहीं, उस पर सजा वाजिब होती है ना। फकज़ालिका इज़ा वज़अ फ़िल हलाल कान लहू अज्र, तो इसी तरह जब वो एक काम हलाल तरीके से कर रहा है, जायज तरीके से कर, वही जो मैंने शुरू में की, दुनिया को दीन के ताबे कर दो, बस एक है। अब आपकी पूरी दुनियादारी जो है वो भी दीनदारी, आपकी कस्बे नाश की जिद्दोजहद इबादत, बीवी का हक अदा करना इबादत है, अपने नफ्स का हक अदा करना, चाहे वो नफ्स जो है वो खाने के लिए मांग रहा है तो हलाल रिज़्क़ देना उसको, यदि आप पर हक, इन्ना लिनफ्सिका अलैका हक़्क़न व इन्ना लिज़ौजिका अलैका हक़्क़न व इन्ना लिज़ौरिका अलैका हक़्क़न, तुम्हारे नफ्स का भी तुम पर हक है और तुम्हारी बीवियों के भी तुम पर हुकूक है, और तुम्हारे विजिटर गौर ज़ियारत करने वाले जो आए मिलने के लिए उनका भी तुम पर हक। रवाहु मुस्लिम, इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है इस हदीस। अब दूसरी हदीस पर आइए, अन अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है, उन्होंने फरमाया कि हुज़ूर ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब देखिए ये यही हकीकत एक दूसरे अंदाज किया, दीन एक हकीकत वाहिदा है, उसको इधर से देख ले उधर से देख ले। जैसे फैसलाबाद का घंटाघर है, जिस बाजार से जाएंगे घंटाघर बन गया। एक लफ्ज़ इबादत में भी पूरा दीन जो है मौजूद, एक लफ्ज़ तौहीद में पूरा दीन मौजूद, एक लफ्ज़ शहादत में पूरा दीन मौजूद, एक लफ्ज़ इकामत में पूरा दीन मौजूद। इकामत दीन, शहादत अलन्नास, इबादत रब, ये पूरे दीन की ताबीर एक एंगल से होती है। इस हदीस में हुज़ूर फरमाते हैं कुल्लु सुलामा मिन नास अलैहि सदक़तुम, इंसानों के हर जोड़ पर सदका वाजिब है। कुल्ल यौमिन ततलउ फी शम्स, हर रोज जिसमें से सूरज शुरू हो। आपके कितने जोड़ है किसी के, आपको मालूम है कोई एक जोड़ भी लॉक हो जाए, उसमें हरकत न रहे तो आपके हैंडीकैप कितना हो जाएगा। बड़े जोड़ों का मामला बड़ा है, छोटे जोड़ों का भी है। अगर ये जोड़ सही सालिम काम कर रहा है तो आप पर शुक्र वाजिब है, और उस शुक्र की शक्ल सदका है। अब वो सदका की तफसीर पहले आ गई है। सदका सिर्फ माली खैरात को नहीं कहते, उससे सदका सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, ये भी सदका, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ये भी सदका, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ये भी सदका, ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, ये भी सदका। नेकी की बात किसी से कहना, ये भी सदका। बदी से किसी को माफ देने की तलकीन करना या हुक्म देना, ये भी सदका। यहाँ तक कि बीवी से हम बिस्तरी भी सदका। तो सदके की वो पूरी तफसीर तक हदीस में आती। अब इसकी जो वुसअत है,
انسان کے ہر جوڑ پر روزانہ جس روز بھی سورج طلوع ہو گیا ہے اس پر صدقہ واجب. تعدل بین الاثنین صدقۃ. اب یہ ایک اور ایسپیکٹ ہے سب اس بات. اگر دو افراد کے درمیان تم انصاف کرو، کوئی جھگڑا ہے، کوئی اختلاف ہے، تمہیں ثالث بنایا گیا ہے، یا تم بھی ایسی حیثیت پر فائز ہو کہ تم ان کے درمیان صحیح فیصلہ کر سکتے ہو، کوئی اختیار تمہیں حاصل ہو، تو دو اشخاص کے درمیان عدل کا معاملہ کرنا یہ بھی صدقہ ہے. وَتُعِينُ الرَّجُلَ فِي دَابَّتِهِ فَتَحْمِلُهَا عَلَيْهَا فَتَحْمِلُهُ عَلَيْهَا أَوْ تَرْفَعُ لَهُ عَلَيْهَا مَتَاعَهُ صَدَقَةٌ. اور کسی شخص کو اگر تم سواری پر سوار ہونے میں مدد دو، کوئی شخص گھوڑے پہ چڑھنا چاہ رہا ہے، تھوڑا سا سہارا اسے مطلوب ہے، بہت ماہر گھوڑ سوار نہیں ہے تو جو سلام مار کر سوار ہو جاتے ہیں، یا یہ کہ کوئی مال اس کا ہے وہ اسے پکڑا دیتے ہو، پھر لو بھائی کوئی اونٹ پر سوار ہو گیا ہے، اس کا مال اسے تو پکڑا دے، یہ بھی کر دیتا ہے. قال اور فرمایا مزید والکلمۃ الطیبۃ صدقۃ. کلمہ طیبہ اچھی بات. قرآن مجید میں آیت الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ اصلها ثابت وفرعها فی السماء. کلمہ طیبہ اصطلاحی معنی میں تو ہم جو پہلا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وہ کلمہ طیبہ ہے، لیکن یہ عام ہے، اچھی بات، بھلی بات، نیکی کی بات، ادائیگی حقوق کی تلقین، یہ سمجھ رہے کیا ہے. والکلمۃ الطیبۃ صدقۃ، یہ بھی صدقہ ہے. وکل خطوۃ تمشیها الی الصلاۃ صدقۃ. ہر قدم جس سے تم چل رہے ہو جبکہ نماز کے لیے جا رہے ہو، جماعت کی نماز کے لیے مسجد کی، یہ بھی صدقہ ہے. ہر قدم پر صدقہ ہے، ہر قدم پر نیکی. وتمیت الاذى عن الطریق صدقۃ. اور اگر تم راستے سے کوئی اذیت بخش چیز ہٹا دو، یہ بھی صدقہ ہے.